अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नेशन न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान राबिया अवान। इसी उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब बखैर आफियत होंगे, आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बकौले शायर हैं वही लोग जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। गो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन खिदमत खल्क़ एक अहम तरीन इबादत है। दुनिया में ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं जिन्होंने खिदमत खल्क़ को अपनी ज़िंदगी का ओढ़ना बिछौना बना रखा है। ऐसी ही एक शख्सियत आज हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद है जिन्होंने खिदमत खल्क़ के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर रखी है। आज हमारे साथ रशियाना फाउंडेशन की चेयरमैन शहजाद गुल साहिबा मौजूद हैं। जी मैडम, कैसी हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम। जी फाइन। अच्छा मैडम, मुझे ये बताइएगा इस फाउंडेशन के क़याम का मकसद क्या था और इसके क़याम की ज़रूरत क्यों पेश आई? देखिए, ये गिल आशियाना वेलफेयर फाउंडेशन जो है ये मेरे दादा और नाना चलाते थे, और जब से हिंदुस्तान पाकिस्तान बना ये इसी तरह से ये लोग काम कर रहे थे। इसके बाद मेरे वालिद साहब ने जो है इसको एनजीओ को चलाया और मैंने इसको रजिस्टर्ड करवाया, क्योंकि मैं उनकी शाना बेशाना काम करती रही। जब मैं पढ़ती थी साथ साथ मैं ये काम भी उनके साथ कर रही थी। इसके साथ डीजी जो थे वो मुझे मिले सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के। उन्होंने कहा हमें ऐसी रोल मॉडल एनजीओज़ की ज़रूरत है, तो उन्होंने इसको रजिस्टर्ड किया। अल्हम्दुलिल्लाह रजिस्टर होने से पहले ही एनजीओ काम कर रही थी, क्योंकि हिंदुओं से कुएँ लेके जो है वो मुसलमानों के नाम किए, जो कि 46-47 में अभी भी मौजूद हैं और उनके ऊपर उनके नाम लिखे हुए हैं। और मेरे नाना जो है वो ज्वेलर, उनकी बहुत बड़ी शॉप है कराची में, इंपीरियल ज्वेलर, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने एक मस्जिद बनाई गुजरांवाले में जो कि अंधों की है। वो आज भी उसमें जो है अल्लाह का नाम लिया जा रहा है और उन्हें कुरान हिफ्ज़ करवाया जाता है। इसके साथ साथ जो है उन्होंने बच्चियों की शादियों में, वो लोग तो बहुत ज़्यादा उस वक्त का दौर आपको पता कैसा था कि ट्रक के ट्रक जहेज़ भेजा करते थे, तो मैं तो इतने ट्रक के ट्रक जहेज़ नहीं भेज सकती हूँ। मैं अपनी लिमिटेड रिसोर्सेज को मद्देनज़र रखते हुए अपनी मदद आपके तहत चूँकि इसको चला रही हूँ, तो देन इसलिए जो है जो भी मैं कर सकती हूँ, जैसे किसी को लहंगा ले दिया, किसी को पेटी ले दी, किसी को टीवी ले दिया, तो इस तरह से करके अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको चला रही हूँ। इसमें 2 लोग जो हैं मेरे डोनर भी हैं और मेरे भाई भी हैं, और इस एनजीओ को सपोर्ट भी करते हैं सजाद अली गिल और मोहम्मद जवाद अली गिल साहब। अच्छा मैडम, मुझे ये बताइएगा आपने इस फाउंडेशन से अभी तक कोई ज़ाती मुफाद भी हासिल किया है? नहीं राबिया, मेरा मकसद जो है ज़ाती मुफाद के लिए एनजीओ चलाना नहीं है। ये मैं अल्लाह और उसके रसूल के लिए एनजीओ को चला रही हूँ। और खिदमत खल्क़ का मतलब यही है कि हम इस दुनिया से भी चले जाएं तो पीछे से सदका जारिया जो है वो चलता रहे, और हम जो हैं वो ऊपर भी अल्लाह ताला के हुजूर अपनी शक्ल जो है वो जब दिखाएं तो नूर से भरी हुई हो। तो लोग तो अपने अकाउंट्स भर लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लोगों से जाके मदद मांगते हैं। चूँकि मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ और देन मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों की एजुकेशन का सिलसिला भी पकड़ा हुआ है। मेडिसिन के हवाले से भी हम काम कर रहे हैं, ड्रग्स ट्रीटमेंट के हवाले से भी हम काम कर रहे हैं। इसमें हमारे साथ हम गवर्नमेंट के साथ मिलके काम कर रहे हैं, और हम एजुकेशन के साथ साथ विडोज़ जो है उन्हें डेवलप करते हैं। लेडीज़ को डेवलप करने का काम भी जो है मेरी एनजीओ कर रही है। यतीम बच्चियों को भी हम लेके साथ चल रहे हैं, मतलब मैं हर वो काम करने के लिए तैयार हूँ। अच्छा मैडम, मुझे बताइएगा इस फाउंडेशन से आपने अभी तक कोई क्या क्या खिदमत सर अंजाम दे चुकी हैं आप इस फाउंडेशन के ज़रिए? देखिए, आप अभी पूछ रही थी राबिया कि सरमाया जो है ना, मैं अपने अल्लाह रसूल के साथ, ये मेरा बिजनेस मेरे अल्लाह के साथ है। उसने चूँकि कुरान मजीद में ये फरमाया है कि अगर आप मेरे लिए 1 रुपया 1 आना भी खर्च करेंगे तो आपको 70 गुना मिलेगा। तो मैंने ये ज़्यादा फाउंडेशन ये बनाई ज़रूर है, हर चीज़ है, लेकिन मैंने इससे फ़ायदा नहीं उठाया अभी तक। मेरा सिलसिला अपने अल्लाह से, हो सकता है कि अल्लाह मियाँ आखिरत में भी जो है वो मेरे लिए बेहतरी फरमाए, लेकिन जो भी काम अल्हम्दुलिल्लाह जिसको भी मैं हाथ डालती हूँ, मेरा अल्लाह जो है उसे मुकम्मल तौर पे मेरी जो है वो उसमें उनकी रहनुमाई होती है। सब अल्लाह का हाथ, उनका साया और अपने हुजूर की रहमत जो है वो मेरे साथ होती है। अच्छा मैम, मुझे ये बताइएगा फाउंडेशन के आप जो काम सर अंजाम देती हैं, अभी तक आपको उनमें क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ा है? जब तक तो मेरे मियाँ जिंदा थे तब तक तो मुझे किसी किस्म की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जी, उनके मरने के बाद मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना हुआ,
لیکن الحمدللہ اس میں میری فیملی نے سپورٹ کیا. اس میں میرے 2 بھائی، میں نے آپ کو بتایا کہ وہ میرے ساتھ چلتے ہیں. الحمدللہ میں رمضان میں 100 لوگوں کو رمضان پیکج دیتی ہوں اور ہر سال دے رہی ہوں. ہر عشرے میں دیتی ہوں، 1 عشرہ، پھر دوسرا اور تیسرا عشرہ. یعنی تینوں عشروں میں میں یہ جو دے رہی ہوں، اس میں یہ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں. اور میرے اللہ نے میرا خیال میں میرے سلسلے کو بند نہیں کیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا رہے، اور یہ چل رہا ہے. اچھا میڈم، یہ ادا کیجیے گا کہ آپ کی فاؤنڈیشن ڈسٹرکٹ یا سٹی لیول کس لیول پر کام کرتی ہے؟ دیکھیے، میں ویسے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی لاہور کے لیے کام کریں. نہیں، میں تمام جو ہے وہ پاکستان کے لیے کام کر رہی ہوں، کیونکہ کہیں سے بھی کوئی سپورٹنگ جو ہے وہ ملے مجھے، یا کوئی ایسا شخص ملے کہ میڈم جی میری یہ پرابلم ہے، کوئی بھی کام ہو، ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ واپس نہ جائے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ یہ مسلم کے لیے ہے، یہ کرسچنس کے لیے بھی ہے، یہ ہندوؤں کے لیے بھی ہے. کوئی بھی لوگ اگر کوئی آتے ہیں تو ہم سب کی مدد کے لیے تیار ہیں. اچھا میم، اب خواتین ایک خاتون بھی ہیں، تو بطور خاتون آپ کو گھر کے معاملات اور فاؤنڈیشن کے معاملات ایک ساتھ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ تو آپ نے بڑی نیچرل سی بات کی ہے رابعہ. اس میں یہ ہوتا ہے کہ میں شروع سے، چونکہ میرے میاں نے کبھی بھی مجھے اس چیز سے منع نہیں کیا کہ آپ فاؤنڈیشن کے کام نہیں کریں. کیونکہ اگر میں چیئرمین تھی تو وہ لوگ وائس چیئرمین تھے، اور وہ مجھے کہتے تھے کہ بھی جیسے آپ کا دل چاہتا ہے آپ کریں. اور الحمدللہ انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا، اور مالی سپورٹنگ بھی. کبھی یہ نہیں پوچھا کہ آپ کی سیلری کہاں جا رہی ہے، ڈائریکٹ NGO کے اکاؤنٹ میں جاتی رہی. اور کبھی ایسی پرابلمس نہیں آئی. میں نے اپنے گھر کے کاموں کو بھی پورا ٹائم دیا ہے. کھانا جو ہے میں رات کو کوکنگ کرتی تھی، اور کھانا بنا کے گھر میں فریج میں رکھ کے آتی تھی. اس کے بعد گرم کر کے بچے بھی اور میرے میاں بھی اور وہ کھاتے تھے. کیونکہ اگر وہ مجھے سپورٹ نہ کرتے تو واقعی یہ خاتون ہونے کے ناطے سے میں جو ہے NGOs کے کام نہیں کر سکتی. اچھا میڈم، مجھے یہ بتائیے گا آپ جب یہ کام کرتی ہیں تو اس کے لیے آپ سے کبھی سرکاری لیول پر کسی نے رابطہ کیا، سرکاری سطح پر آپ کی فاؤنڈیشن کی مدد کے لیے؟ دیکھیے، میں نے اول تو کسی سے ابھی تک کوئی ڈونیشن مانگنے کی کوشش کی ہی نہیں. الحمدللہ میں بڑے ہی جو ہے وہ کانفیڈنس کے ساتھ یہ کہہ رہی ہوں کہ الحمدللہ ایز اے رول ماڈل میری NGO کو پیش کیا جاتا ہے. اور میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی ممبر ہوں، ڈرگس پہ کام کر رہی ہوں. میں الیکشن کمشنر کی DVC کمیٹی کی ممبر ہے میری NGO، میں ان کے ساتھ کام کر رہی ہوں. کمشنر کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں. اور الحمدللہ میں گورنمنٹ لیول پہ کام کر رہی ہوں، لیکن سپورٹنگ ابھی تک کسی نے نہیں کی. جی، ایک میں آپ کو بات بتا دوں کہ میں ڈرگس فری لاہور سٹی کا ایک پروجیکٹ تھا، اس میں میں شامل ہوئی. کیونکہ مجھ سے پہلے بھی بہت سی NGOs کام کر رہی. تو الطاف قمر صاحب جو کہ ہمارے DC تھے، انہوں نے اس پروگرام کو جو ہے وہ پکڑا ہوا تھا. اور اس میں مجھے پہلے 3rd، پھر 2nd اور پھر 1st پرائز دیا گیا. اور باقاعدہ طور پہ الطاف صاحب نے کہا کہ میڈم دیکھیے دن رات دوپہر کام کرتی ہیں خاتون ہونے کے ساتھ ساتھ. تو دیکھیے میرے لیے ایک بہت بڑا ایوارڈ تھا یہ کہ مجھے انسینٹیو ایوارڈ ملے تھے. اور ان انسینٹیو ایوارڈ کو لے کے میں نے جو ہے ایک جو ڈیوس روڈ پہ ہوٹل ہے، میں نے وہاں پہ بہت بڑا پروگرام کروایا. وہاں پہ ڈرگس کے جو ویڈوز تھی ان کو بلایا گیا، کیونکہ ان کے خاوند مر چکے تھے. ان کو میں نے جو ہے وہاں سے سپورٹنگ کی. ان کو میں نے منی بھی دیا، ان کو میں نے راشنس بھی دیا، آٹا وغیرہ جو بھی. تو ہر چیز جو ہے وہ اس میں پرووائڈ کی گئی. میں نے اس انعام کو اپنے لیے نہیں مناسب سمجھا. میں نے کہا یہ انہی لوگوں کی حق ہے اور ان کو ملنا چاہیے. اچھا میم، آپ جو NGO کے کام ہیں وہ اکیلے ہی سب سر انجام دیتی ہیں، یا آپ نے اس کے لیے اپنے ساتھ ورکر اور لوگ بھی ملا؟ نہیں، میں اکیلی تو کچھ بھی کوئی نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے بازو ساتھ نہیں ہوتے. تو میری ایک ٹیم ہے، لیکن ٹیم کا مسئلہ یہ ہے کہ ٹیم چونکہ سیلری پرسنس ہیں سارے. سب لوگ آپ کو پتہ ہے کمائیں گے تو کھائیں گے نا، پھر تو مجھے بھی نہیں دے سکتے. تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ میں جو ہے موسٹلی کاموں کو خود دیکھتی ہوں. لیکن میرے جتنے بھی ورکرز ہیں، جتنے بھی میرے NGOs کے ممبر ہیں، جتنے بھی ڈیزگنیشنز رکھنے والے لوگ ہیں، سب سیلری پرسن ہیں، سب کماتے ہیں اور پھر وہاں سے ڈونیشن دیتے ہیں. اور اس طرح سے یہ سلسلہ جو ہے یہ چل رہا ہے. اچھا میڈم، یہ بتائیے گا آپ کو اگر ماہانہ کی بات کریں تو ماہانہ کتنے ڈونیشنز جمع ہو جاتے ہیں؟
ماہانہ کے ہمارے پاس آتی ہیں اپلیکیشنز، پہلے اپلیکیشنز آتی ہیں، پھر لوگوں کی پرابلمز آتی ہیں، ہم اس اپلیکیشنز کو پہلے اکٹھا کرتے ہیں منتھلی، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ منتھ میں ہمارے پاس کتنے کیسز ہیں، کتنی چیزیں ہیں، پھر ان سب کو ملا کے، کیونکہ میں ایک ایجوکیشنسٹ ہوں، ایز اے پرنسپل کام کر رہی ہوں، تو میری جو سیلری ہے وہ پوری کی پوری NGO کے اکاؤنٹ میں جاتی ہے۔ اچھا میم، جتنے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں کہ وہ بھی خدمت خلق کے لیے کام کریں، جس طرح آپ ایک خاتون ہو کر لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں، تو آپ ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پیغام تو یہی دوں گی کہ ہمیں سب کو، عورتوں کو بھی اور مردوں کو بھی شانہ بشانہ کام کرنا چاہیے، اور عورت کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میں عورت ہوں اور میں ڈیزرونگ ہوں۔ جیسے دیکھیے میرے میاں کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے، لیکن میں اس بات سے پیچھے نہیں ہٹی، میں اپنا کام کر رہی ہوں۔ اس لیے میں عورتوں کو یہی کہوں گی کہ اپنے اندر سیلف کانفیڈنس پیدا کریں اور یہ مت گھبرائیں، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول ہر حالت میں مدد کرتے ہیں، جیسے میری کر رہے ہیں آپ کی بھی کریں گے۔ تو برائے مہربانی آپ لوگ بھی جو ہے اس سب کے کاموں میں حصہ لیں، اور ملک اور قوم کے لیے بہتری کا سامان جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ میڈم آپ کا۔